नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि शहबाज गिल को अचानक गिरफ्तार करने वाले कौन निकले। जिस गाड़ी ने शहबाज गिल की गाड़ी का रास्ता रोका वो गाड़ी असल में किसकी थी। शहबाज गिल की गिरफ्तारी से पहले 85 सेकंड की फोन कॉल की कहानी क्या है। इस गिरफ्तारी पर अब इमरान खान साहब ने किस नौयत का एक खतरनाक ऐलान कर दिया। बिलावल भुट्टो को किस लड़की ने गिरबान से पकड़ा और 4 शहादतों के मुतल्लिक क्या अफसोसनाक खबर आई है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको एक लड़की की जानिब से बिलावल भुट्टो के गिरबान पर हाथ डालने की खबर से आगाह करते हैं। इस वाक़े के मुतल्लिक अब एक तहलका खेज वीडियो सामने आ गई है। इस वीडियो में इस लड़की को बिलावल भुट्टो के गिरबान पर हाथ डालते देखा जा सकता है। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताजा तरीन खबर है और इस वाक़े से जुड़ी वीडियो इतनी हैरानकुन है, इतनी नाकाबिले यकीन है कि जब पहली मर्तबा ये वीडियो सामने आई तो उस वक्त पीपल्स पार्टी का सोशल मीडिया सेल एक्टिव हो गया और पीपल्स पार्टी का जो सोशल मीडिया सेल है उसने ये एक प्रोपेगेंडा किया कि ये वीडियो जाली है, इसको किसी टेक्नोलॉजी के जरिए एडिट किया गया है। लेकिन अब पता ये चला है कि ये वीडियो मुकम्मल तौर पर असल है और ये कोई पुरानी वीडियो भी नहीं है, ये आज के दिन की वीडियो है। इस खातून का नाम भी सामने आ गया है और ये वीडियो जिसमें बिलावल भुट्टो का गिरबान पकड़ा गया है इस वक्त सोशल मीडिया पर भी वायरल है और सिर्फ एक चैनल ऐसा है जिसने ये वीडियो चलाई है, सिर्फ ARY ने इस वीडियो को नशर किया है। और उसकी वजह यह है कि जो दीगर चैनल्स हैं उनको 3 किरदारों ने फोन कॉल्स की थी। इन चैनल्स को फोन कॉल्स करके कहा गया कि यह वीडियो किसी भी सूरत नशर नहीं होनी चाहिए, यानी बिलावल भुट्टो का गिरबान पकड़ने से जुड़ी ये वीडियो और इसी वीडियो के मुतल्लिक जो खबर है ये किसी भी सूरत ऑन एयर नहीं होनी चाहिए। इसीलिए दीगर जो चैनल्स हैं उन्होंने इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया, इस वीडियो का मुकम्मल तौर पर ब्लैकआउट कर दिया गया। लेकिन हम आपको बताएंगे कि बिलावल भुट्टो का गिरबान पकड़ने वाली ये पाकिस्तानी खातून कौन है, ये पाकिस्तान में कहां रहती हैं, इनका नाम क्या है और आखिर वो कौन से 3 किरदार थे जिन्होंने मीडिया चैनल्स को फोन किए। खास तौर पर एक चैनल को फोन किया गया और यह कहा गया कि यह खबर किसी सूरत नहीं चलनी चाहिए। अब ये जो खातून है इनका नाम उज़्मा है, इनकी अब एक दिल दहला देने वाली वीडियो सामने आई है। ये वीडियो सोशल मीडिया पर इतनी वायरल हुई कि सिर्फ पहले 1 घंटे में 7 लाख से ज्यादा लोगों ने इस वीडियो को देखा और इस वीडियो को पहले 1 घंटे में 2 लाख से ज्यादा मर्तबा शेयर किया गया। ये एक 76 सेकंड का आप कह सकते हैं कि इंतहाई अफसोसनाक किस्म का वीडियो क्लिप है। अब ये जो लड़की है उज़्मा, इसने इस वीडियो क्लिप को जारी करते हुए यह बताया कि मुझे अपना और अपने बच्चों का पेट पालने के लिए 2 नौकरियां करनी पड़ रही हैं। मैं अपने 3 बच्चों का पेट इन 2 नौकरियों की वजह से मुश्किल से ही सही लेकिन फिर भी इज्जत एहतराम से गुजर बसर कर रही थी। लेकिन अब पिछले 4 माह में जब से ये हुकूमत आई है उसके बाद से हमारे जो अखराजात हैं ये 3 गुना तक बढ़ गए हैं। हम पिछले माह का बिजली का बिल नहीं दे सके और मैं खुद दिन में 2 के बजाय अब 1 मर्तबा खाना खा रही हूं। मेरा जो सबसे छोटा बच्चा है जिसकी उम्र 1.5 साल है, हम बमुश्किल उसका दूध पूरा कर पा रहे हैं और मेरे जो 7 साल और 9 साल के दीगर बच्चे हैं उनको भी अब कभी कभार ही एक दिन में दूसरे वक्त का खाना मयस्सर होता है। लेकिन सिंध में पीपल्स पार्टी की जो हुकूमत है वो जिस किस्म की बेहिसी का मुजाहरा कर रही है, जिस तरह से बिलावल भुट्टो ने मुजरिमाना खामोशी अख्तियार कर रखी है, तो मैं इस वीडियो के जरिए बिलावल भुट्टो को यह पैगाम देती हूं कि आखिरत में मेरा हाथ होगा और बिलावल भुट्टो आपका गिरबान होगा क्योंकि आप इस वक्त इतनी ज्यादा बेइज्जती दिखा रहे हैं। लेकिन यहां पर
शहबाज गिल की गिरफ्तारी के मुतल्लिक भी अचानक एक बहुत बड़ी खबर आई है और इस मामले पर अब एक वीडियो भी सामने आ गई है। एक बड़ी ही मिस्टीरियस किस्म की रीजन भी शहबाज गिल की गिरफ्तारी के मुतल्लिक सामने आई है और जैसे ही शहबाज गिल की गिरफ्तारी के मुतल्लिक ये वीडियो सामने आई, अचानक नून लीग की एक खातून एमपीए की एक तबाहकुन किस्म की वीडियो सामने आ गई है। ये एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताजा तरीन खबर है और इस खबर का ताल्लुक बराह रास्त शहबाज गिल की गिरफ्तारी और ARY पर होने वाली ट्रांसमिशन से है। ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है, लेकिन जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, जो मरकजी न्यूज चैनल्स हैं, उन्होंने इस खातून एमपीए की इस वीडियो को भी दबा दिया है। अब ये जो खातून एमपीए हैं, ये मरियम नवाज की एक इंतहाई करीबी दोस्त हैं, लेकिन इन्होंने मरियम नवाज की एक शर्मनाक तस्वीर गलती से जारी कर दी। अब जिस वक्त ये तस्वीर जारी हुई तो उस पर सोशल मीडिया पर एक बहुत बड़ा तूफान खड़ा हो गया। मरियम नवाज की इस दोस्त को पता नहीं चला कि गलती से वो सोशल मीडिया पर मरियम नवाज की एक तस्वीर जारी कर चुकी हैं। उसके बाद मरियम नवाज इनसे बहुत ज्यादा नाराज भी हुई और मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने भी इन पर भरहमी का इज़हार किया और जब सोशल मीडिया पर मरियम नवाज का मजाक उड़ना शुरू हुआ तो उसके बाद फिर ये जो खातून एमपी हैं, इन्होंने उस वक्त उस तस्वीर को डिलीट कर दिया। लेकिन अब इन्हीं खातून एमपीए की आज के दिन में शहबाज गिल की गिरफ्तारी के हवाले से और ARY के हवाले से एक तबाहकुन किस्म की वीडियो सामने आई है। लेकिन ये जो वीडियो है, इस वीडियो को भी मरकजी चैनल ने नहीं चलाया और सिर्फ एक ARY ऐसा चैनल है जिसने इस लीगी एमपीए खातून की ये वीडियो चलाई है। और ये जो लीगी रहनुमा है, लीगी जो एमपीए हैं, इनका नाम है हिना परवेज भट्ट और अब हिना परवेज भट्ट ने एक बहुत बड़ा एतराफ़े जुर्म कर लिया है, कैमरों के सामने किया है। कोई जराए से ये खबर नहीं आई, कोई निजी महफिल से लीक नहीं हुई, बल्कि उनकी अब एक तबाहकुन किस्म की वीडियो सामने आई है जिसको अब तक का सबसे बड़ा एतराफ़े जुर्म करार दिया जा रहा है, क्योंकि जो एक बंद कमरे में होने वाली एक खौफनाक किस्म की एक्टिविटी हुई थी, उसका एक वीडियो क्लिप लीक हुआ था और फिर पता यह चला था कि 4 किरदार इस बंद कमरे में दाखिल हुए थे और जब वो क्लिप लीक हुआ था तो उससे फिर इन 4 किरदारों की शिनाख्त हो गई थी। इन 4 किरदारों के नाम भी सामने आ गए थे और यह भी पता चल गया था कि ये जो 4 किरदार हैं, इनकी मास्टरमाइंड कौन है और इनको कौन हदायत दे रहा था। अब जिस वक्त इन्वेस्टिगेशन हुई तो पता यह चला कि ये तो एक सेल है, एक ऐसा सेल जिसको मरियम नवाज चलाती हैं और इस सेल का काम था कि पीटीआई के दरमियान और फौज के दरमियान गलतफहमियां पैदा की जाए और पीटीआई को किसी तरीके से फौज मुखालिफ जो है वो हम साबित कर सकें। अब इसी पूरी सूरत हाल में हिना परवेज भट्ट की एक आप कह सकते हैं इंतहाई गैर मामूली नौयत की वीडियो सामने आ गई है और हिना परवेज भट्ट ने अब ये एतराफ कर लिया है कि ARY को हुकूमत ने बंद किया है, मरियम नवाज ने ARY को बंद करवाया है और उन्होंने ये अल्फाज बोले कि अगर ARY हुकूमत के खिलाफ खबरें चलाएगा तो हमारे पास कोई और चारा नहीं है कि हम ARY को बंद ना करें। यानी एक तरह से एतराफ़े जुर्म कर लिया कि मरियम नवाज के दबाव पर पैमरा ने ARY को बंद किया है। ये उनकी वीडियो इस वक्त वायरल है। लेकिन यहां पर शहबाज गिल की गिरफ्तारी के मुतल्लिक भी एक बहुत बड़ी और अहम खबर आई है और ये खबर उस वक्त आई जब 4 शहादतों के मुतल्लिक एक इंतहाई अफसोसनाक किस्म की इत्तला भी आई और पूरे मुल्क को 10 मुहर्रम को इस खबर ने गमजदा करके रख दिया। बहुत ही ये आप कह सकते हैं कि तकलीफ दे किस्म की खबर है, इंतहाई हसास नौयत की खबर है। खास तौर पर 10 मुहर्रम के दिन इस किस्म की खबर आना पूरे मुल्क को आप कह सकते हैं कि इस खबर ने गमजदा कर दिया है। और इस खबर में बताया यह गया है कि शुमाली वज़ीरिस्तान का जो इलाका है मीर अली, अब मीर अली में पाक फौज का एक काफिला जो है वो रवां दवां था। इस काफिले पर दहशतगर्दों ने मीर अली में हमला किया है और इस हमले में हमारे 4 फौजी जवान शहीद हो गए हैं। इनमें लांस नाइक शाहजेब, लांस नाइक सज्जाद,
سپاہی عمیر اور سپاہی خرم شامل ہیں اور ISPR نے اس کی تصدیق کی ہے۔ لیکن یہاں پر شہباز گل کی گرفتاری کے متعلق بھی ایک بڑی بریکنگ نیوز آئی ہے اور اب پتہ یہ چلا ہے کہ شہباز گل کی جو گاڑی ہے اصل میں ان کی گاڑی کو کس گاڑی نے روکا تھا اور اب ان کی گرفتاری کے وقت کی ایک تہلکہ خیز قسم کی تصویر بھی سامنے آ گئی ہے اور ان کا جو ایک اسسٹنٹ ہے اس کی تصویر بھی سامنے آئی ہے۔ اس کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے اور یہ جو تصویر ہے یہ بھی اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہے، لیکن جو مین سٹریم میڈیا ہے، جو مرکزی نیوز چینلز ہیں، انہوں نے شہباز گل کے اس اسسٹنٹ کی تصویر بھی نہیں چلائی۔ لیکن یہ تصویر کس نوعیت کی ہے اور اس معاملے پر کیا دو بڑے انکشافات ہوئے ہیں ان کے متعلق آپ کو بتاتے ہیں، کیونکہ یہ جو گرفتاری ہوئی ہے اس سے ذرا پہلے شہباز شریف کی اپنی ایک ویڈیو وائرل ہوگی اور اسی ویڈیو کو اس وقت شہباز گل کی گرفتاری کی وجہ بھی قرار دیا جا رہا ہے۔ اب اس گرفتاری کے متعلق کیا دو بڑے انکشافات ہوئے ہیں اور جو پوری اندرونی کہانی ہے، یعنی وہ وجہ جس کی وجہ سے شہباز گل کو گرفتار کیا گیا، وہ آپ کے سامنے مختصراً رکھتے ہیں اور شہباز گل کی اس ویڈیو کے متعلق بھی بتاتے ہیں جس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اصل میں یہ ویڈیو شہباز گل کی گرفتاری کی وجہ بنی۔ تو معاملہ یہ ہے کہ شہباز گل نے گزشتہ رات ایک ٹرانسمیشن میں شرکت کی تھی۔ یہ ٹرانسمیشن ARY نیوز چینل پر چل رہی تھی اور اسی ٹرانسمیشن میں اس بند کمرے میں ہونے والی ایکٹیویٹی کا ذکر کیا جا رہا تھا جس کے متعلق ہم نے آپ کو اپنی اسی ویڈیو میں بتایا کہ کس طرح سے مریم نواز کا ایک سیل ہے اور اس سیل کو یہ کام سونپا گیا ہے کہ اس سیل نے پاک فوج اور PTI کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کرنی ہیں۔ اب یہاں پر ایک خاتون اینکر نے شہباز گل سے یہ سوال پوچھا کہ مریم نواز کا یہ جو سیل ہے یہ کس طرح سے PTI اور فوج کو آپس میں لڑوانے کی کوشش کر رہا ہے اور اس پر اب تحریک انصاف کا کیا موقف ہے اور فوج پر اور فوج کے شہداء کے حوالے سے جو ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک پہلے پروپیگنڈا کیا گیا کہ کچھ نامناسب قسم کے ٹویٹس کیے گئے تھے، تو اس پر شہباز گل آپ اپنا موقف بتائیں۔ اب اس پر شہباز گل نے جواب یہ دیا کہ تحریک انصاف اور فوج ایک پیج پر رہے ہیں، ہمیشہ ایک پیج پر رہیں گے۔ تحریک انصاف اور فوج میں دوریاں پیدا کرنے کی ہر کوشش ناکام بنا دی جائے گی، کیونکہ عمران خان صاحب 2 مرتبہ یہ کہہ چکے ہیں کہ اس ملک کے لیے میری جان سے بھی زیادہ اہم یہ ہے کہ ہماری فوج مضبوط رہے۔ لیکن اس کے بعد اسی ٹرانسمیشن کے دوران ایک بڑا ڈرامائی قسم کا موڑ آ گیا۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہاں بولے گئے کچھ الفاظ جن کو مریم نواز کے سوشل میڈیا سیل نے اپنے مطلب کے معنی پہنائے، وہ اب کہا جا رہا ہے کہ شہباز گل کے یہ جو الفاظ ہیں یہ اصل میں ان کی گرفتاری کا سبب بنے۔ اب شہباز گل سے جب فوج کے اور تحریک انصاف کے تعلقات کے حوالے سے سوال کیا گیا تو شہباز گل نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ PTI ہمیشہ فوج کے احترام اور وقار کے لیے کھڑی رہے گی۔ لیکن شہباز گل یہ جو ٹرانسمیشن ہو رہی تھی ARY پر، جیسے ہی انہوں نے یہ بیپر ختم کیا، اس بیپر کو اگر آپ دوبارہ سے غور سے سنیں، اس میں کوئی ایسا لفظ نہیں تھا کہ جس کے متعلق یہ کہا جا سکے کہ یہ فوج کے خلاف تھا یا فوجی قیادت کے خلاف تھا۔ لیکن جیسے ہی یہ ٹرانسمیشن میں شہباز گل کا یہ بیپر ختم ہوا تو اس کے بعد مریم نواز کا سوشل میڈیا سیل جو ہے ایکٹیو ہو گیا اور اس نے شہباز گل کے اس بیان کو ایسا رنگ دینے کی کوشش کی جیسے شہباز گل نے فوجی قیادت کے خلاف کوئی بات کر دی ہو، جیسے شہباز گل نے فوج کے خلاف کوئی ایسی بات کی ہو جس سے فوج کی جو اتحاد ہے اس کو کوئی نقصان پہنچ سکتا ہو۔ حالانکہ اگر آپ شہباز گل کی ٹائم لائن دیکھیں ٹویٹر کی تو انہوں نے ہمیشہ فوج کے متعلق اور فوجی شہداء کے متعلق بہت احترام سے اور شائستہ طریقے سے بات کی۔ لیکن مریم نواز کا جو سوشل میڈیا سیل تھا اس نے شہباز گل کے خلاف 12 گھنٹے پہلے ایک مہم شروع کر دی۔ لیکن اب شہباز گل کی جو گرفتاری ہے اس کے متعلق 2 بڑی اہم خبریں آئی ہیں، ایک تصویر بھی سامنے آئی ہے اور یہ بھی اب پتا چلا ہے کہ شہباز گل کو گرفتار کرنے کے لیے جو لوگ جس گاڑی میں آئے تھے اس گاڑی کے اوپر کس قسم کی نمبر پلیٹیں تھیں، اس گاڑی میں کون لوگ تھے اور پھر شہباز گل کو کہاں لے جایا گیا۔ اب شہباز گل کی جو گرفتاری ہوئی یہ ہوئی بنی گالا چوک سے۔ بنی گالا چوک جو ہے
یہ ظاہر ہے کہ عمران خان صاحب کی جو رہائش گاہ ہے بنی کالا پر، اس کے بالکل قریب واقع ہے۔ شہباز گل بنی گالا چوک کے قریب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اپنی گاڑی میں موجود تھے، ان کے ساتھ ان کے اسسٹنٹ بھی موجود تھے، اور اب ان کے اسسٹنٹ کے متعلق یہ اطلاع ہے کہ انہیں مکے مارے گئے، ان کو تھپڑ مارے گئے، ان کے اوپر تشدد کیا گیا۔ ایک گاڑی کو ایک تصویر میں دیکھا جا سکتا ہے، اور یہ جو اسسٹنٹ ہیں شہباز گل کے، یہ اس گاڑی کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ بلکہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اتنے برے حال میں ہیں کہ ایسا لگتا ہے کہ تشدد سے اور ان کو مار مار کے پیٹ پیٹ کر وہاں پر شاید کوئی اس طرح کے حالات بھی پیدا ہوئے ہیں جہاں ان کو گرا کے مارا گیا، کیونکہ یہ گاڑی کے ساتھ ٹیک لگا کر بے سود بیٹھے ہوئے ہیں، اور صاف پتہ چل رہا ہے کہ ان کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ لیکن اس کے بعد یہ جو گرفتاری ہوئی، اس کے متعلق یہ انکشاف بھی ہوا کہ شہباز گل کی گاڑی کے شیشے بھی توڑے گئے۔ یعنی اگر پولیس نے ان کو گرفتار کرنا ہوتا، اگر قانون نافذ کرنے والے اداروں نے ان کو گرفتار کرنا ہوتا، تو ان کو کوئی نوٹس بھجوایا جاتا، یا پھر ان کے اوپر ایف آئی آر درج کی جاتی، کوئی پولیس کی گاڑیاں ان کی گاڑی کو روکتی۔ لیکن یہاں پر معاملہ یہ ہوا کہ ان کی گاڑی کو 3-4 گاڑیوں نے روکا، کوئی ایک گاڑی نہیں تھی، 3-4 گاڑیوں نے روکا۔ بالکل اس طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی گاڑی کا گھیراؤ کیا گیا، اس کے بعد ان کی گاڑی کے شیشے توڑے گئے، شہباز گل کو گاڑی سے زبردستی اتارا گیا۔ اس دوران ان کا جو اسسٹنٹ تھا اس نے یہ دریافت کیا، یہ پوچھا کہ آپ لوگ کون ہیں، آپ نے ہماری گاڑی کو کیوں روکا ہے، اور شہباز گل پر کیوں تشدد کیا جا رہا ہے، اور گاڑی کے شیشے کیوں توڑے گئے ہیں۔ اب اس پر جب یہ اسسٹنٹ شہباز گل کا یہ سوال کر رہا تھا تو اس کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، اس کو تھپڑ مارے گئے، اور اب پی ٹی آئی کے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز گل کو جب گاڑی سے نکالا جا رہا تھا تو ان کو بھی تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ یہ پی ٹی آئی کے ذرائع کا دعویٰ ہے۔ لیکن اب وہ جو گاڑیاں ہیں جنہوں نے شہباز گل کی گاڑی کا گھیراؤ کیا تھا، ان کے متعلق بھی تحریک انصاف نے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک بڑا دعویٰ بھی کیا ہے، اور یہ بھی بتایا ہے کہ یہ گاڑیاں اصل میں کہاں سے آئی تھیں، ان گاڑیوں میں کون لوگ تھے، اور ان کی جو نمبر پلیٹس ہیں اس حوالے سے اہم خبر کیا ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ شہباز گل کی گرفتاری کے بعد پتہ یہ چلا کہ ایک تو شہباز گل پر کوئی ایف آئی آر درج نہیں تھی، پھر ذرائع نے یہ بھی بتایا، جو پولیس کے ذرائع ہیں اور تحریک انصاف نے یہ کلیم بھی کیا کہ شہباز گل کی گرفتاری کے بعد جلدی جلدی ایک ایف آئی آر لکھنے کی کوشش کی گئی، اور یہ جو ایف آئی آر تھی یہ کسی شخص نے، یعنی کسی شہری نے شہباز گل کے خلاف کسی تھانے میں درخواست نہیں دی۔ یعنی جس طرح سے اینکر عمران ریاض کو گرفتار کیا گیا تھا تو عام شہریوں سے درخواستیں دلوائی گئی تھیں۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایسے شہری جن کو پراکسی کے طور پر استعمال کیا گیا تھا اور درخواستیں دلوائی گئی تھیں کہ عمران ریاض نے پاک فوج کے خلاف یا ملک کی سلامتی کے خلاف کوئی بیانات دیے ہیں، لیکن یہاں پر کسی عام شہری کو پراکسی کے طور پر استعمال نہیں کیا گیا، بلکہ حکومت کی مدعیت میں، یعنی یہ جو پورا کام تھا یہ حکومت کی مدعیت میں کیا گیا۔ اور اب جو بعد میں ایف آئی آر لکھی جا رہی ہے شہباز گل کی گرفتاری کے بعد، اس میں یہ الفاظ لکھے جا رہے ہیں کہ یہ ایف آئی آر حکومت کی مدعیت میں درج کی جا رہی ہے، اور حکومت کو یہ اعتراض ہے کہ شہباز گل نے فوج کے متعلق کوئی بات کی ہے۔ یعنی آپ اندازہ لگا لیں کہ کس طریقے سے یہ جو امپورٹڈ حکومت ہے یہ تحریک انصاف اور عمران خان صاحب اور فوج کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ لیکن اب ان گاڑیوں کے متعلق یہ بتایا گیا ہے، ایک تو فواد چودھری کی جانب سے جنہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دیا ہے، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ کچھ عینی شاہدین نے انہیں یہ سارا واقعہ بتایا ہے، اور کچھ تحریک انصاف کے رہنما ایسے ہیں جن کا کہنا ہے کہ انہوں نے اس واقعے کو خود ہوتے ہوئے دیکھا۔ تو فواد چودھری نے یہ بتایا کہ جو گاڑیاں آئی تھیں جنہوں نے شہباز گل کی گاڑی کا گھیراؤ کیا، ان گاڑیوں پر کوئی نمبر پلیٹ نہیں لگی ہوئی تھی۔ اب یہ بہت مسٹیریس بات ہے، بہت ہی پراسرار بات ہے کہ اگر پولیس کی گاڑیاں ہوں تو اس پر پولیس کی گاڑیوں کے نمبر پلیٹس جو ہیں وہ لگے ہوتے ہیں، لیکن شہباز گل نے فواد چودھری نے بتایا کہ جن گاڑیوں میں اغوا کیا گیا ہے شہباز گل کو، ان کے اوپر کسی قسم کی نمبر پلیٹ نہیں تھی۔ اس کے بعد مراد سعید نے بھی اب ایک تہلکہ خیز سٹیٹمنٹ دیا ہے، اور مراد سعید کا کہنا ہے کہ جس طریقے سے شہباز گل کو گھسیٹ کر نکالا گیا یہ کوئی گرفتاری نہیں تھی، بلکہ یہ اصل میں شہباز گل کو اغوا کیا گیا ہے، لیکن
ہم اس پر کوئی خاموش نہیں بیٹھیں گے، اس پر ہم اپنا لایا عمل دیں گے۔ لیکن یہاں پر اب عمران خان صاحب کا بھی ایک رد عمل سامنے آیا ہے۔ عمران خان صاحب کے چونکہ شہباز گل چیف آف سٹاف تھے، ہر وقت ان کے ساتھ موجود رہتے تھے، اور اب عمران خان صاحب کا جو رد عمل آیا اس کو بھی میڈیا نے سنسر کر دیا۔ میڈیا عمران خان صاحب کے الفاظ کا بوجھ نہیں اٹھا سکا، کیونکہ عمران خان صاحب نے جس قسم کے الفاظ استعمال کیے وہاں سے میڈیا کے پر جلنا شروع ہو گئے، اور میڈیا نے عمران خان صاحب کا یہ جو رد عمل ہے اس کو مکمل طور پر سنسر کر دیا۔ اب خان صاحب کی جانب سے رد عمل یہ آیا کہ جس قسم کے ہتھ کنڈے یہ امپورٹڈ حکومت استعمال کر رہی ہے، ہمارے رہنماؤں کو گرفتار کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے حوصلے ٹوٹ جائیں گے۔ آپ صرف 13 اگست اور 14 اگست کا انتظار کریں۔ 14 اگست کو جس لایا عمل کا میں اعلان کرنے والا ہوں، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ حکومت کس طرح سے اپنے قدموں پر کھڑی رہتی ہے۔ لیکن یہاں پر سوشل میڈیا پر سوال اب یہ کیا جا رہا ہے کہ مریم نواز، جاوید لطیف اور پرویز رشید، جنہوں نے فوج کے خلاف بدترین قسم کی اور سنگین ترین قسم کے الزامات لگائے اور بدترین قسم کی آپ کہہ لیں کہ ایک ہرزہ سرائی کی فوج کی، ان کو تو گرفتار نہیں کیا گیا، لیکن شہباز گل کو صرف ایک غلط فہمی کی بنیاد پر اور ایک ایسے فکرے پر جس کو مریم نواز کے سوشل میڈیا سیل نے غلط معنی پہنائے، اس پر شہباز گل کو کیوں گرفتار کیا گیا ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔